बहुत गर्मी है। अच्छा ये तो पता ही नहीं था। तो नहीं पता था। अलैकुम। इस टाइम जोहर की नमाज के लिए सब लोग जा रहे हैं और बहुत गर्मी है और बहुत गर्मी है। तो नहीं पता था। तो इस वक्त देख सकते हैं कितने लोग जा रहे हैं इस वक्त जो है नमाज के लिए। और कल जो इस टाइम तकरीबन 30 डिग्री सेल्सियस था, 30 डिग्री सेल्सियस जो कि गर्मी होती है। तो अभी जोहर की नमाज के लिए इंशाल्लाह जा रहे हैं। अरे रास्ते देख रहे हैं सारे वाले बंद किए हुए, जबले बाब अब्दुल्ला जो है ये खुला है यहाँ पे। और आज जो है तारीख बिलाल क्या तारीख है, 23 जनवरी 2023 चल रहा है। तो उसकी ये सूरत हाल है। ये बिन दाऊद वगैरह, ये बिन दाऊद, ये नज़र आ रहा होगा, ये बिन दाऊद है। इब्राहिम खलील रोड, और ये इब्राहिम खलील रोड है। सारी की सारी जिस रोड पर चल रहे हैं साई रोड इब्राहिम खलील रोड। يخرجونهم من النور
خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر
کو یہاں پہ ایک اور چیز مجھے یہ بتانی ہے، سینسر لگے میرے کے اور جب جیسے فل ہو گیا خود بخود بند ہو جائے گا، دیکھنا یہ فل ہوا ہے میں خود بخود بند ہو گیا، اگر آنے کو اس سے زیادہ بند نہیں ہے تو اس طرح ہوگا، دیکھیں بوتل ہوتی بڑی تو ایک آپ یہ کریں گے اس کے بعد بند ہوگا، ٹھیک ہے پانی نہیں آئے گا، ہٹا کر پھر دوبارہ سے ماشاء اللہ پورا پیو نا، میں تین گلاس پہلے پی لیتا ہوں بس دو ریال، یہ بہت ٹیسٹی ہوتے ہیں، یہ بھی دو ریال کے بعد دودھ وغیرہ، یہ بادام کا ہے، یہ چاکلیٹ اسٹرابری اور مینگو جوس، یہ بہت ٹیسٹی ہیں سارے، ماشاء اللہ ٹیسٹ کر لیتے ہیں، یہ لے رہے ہیں وہ ایک یہ اسٹرابری اور ایک یہ سمپل یوگرٹ، تین لے لیتے ہیں وہ ان شاء اللہ، یہ بہت ٹیسٹی ہوتے ہیں سر اور ہیں بھی سر دو ریال۔ اچھا جی کچھ ہم لوگوں نے چیزیں لے لی ہیں بن ڈاؤٹ سے، اور یہ کچھ دودھ وغیرہ ہے، یوگرٹس ہیں، دہی وغیرہ، اور یہ باہر کی جگہ ہے کچھ بن داؤد، یہ بن داؤد ہے۔ السلام علیکم۔ اچھا جی ابھی ہم نے نماز پڑھ لی ہے، نماز فجر ادا کر لی ہے ماشاء اللہ، بلال بھائی بھی آج ہمارے ساتھ ہیں۔ بلال بھائی آپ کیسے ہیں؟ بلال بھائی بہت پیارے لگ رہے ہیں، ماشاء اللہ بلال بھائی بہت پیارے لگ رہے ہیں۔